الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، جیسا کہ معلوم ہے یہ مہینے برکتوں والے چل رہے ہیں، رجب کا مہینہ، شعبان کا مہینہ، دونوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. اے اللہ، ہمیں برکت دیجئے رجب کے مہینے میں اور شعبان کے مہینے میں، اور ہمیں رمضان تک پہنچا دیجئے. یہ دونوں مہینے مقدمہ ہیں، تمہید ہیں رمضان کی، تو رمضان تک پہنچا دیجئے. اور رمضان میں تو کیا ہو، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کوئی حد و انتہا نہیں جو اپنے بندوں پر نازل فرماتے ہیں، ہر طرح کی نعمتیں. آج رات شب براءت تھی، اور یہ رات بھی بڑی عبادتوں والی بابرکت عبادت رات تھی. اس میں عبادت کرنے کی خاص فضیلت احادیث میں آئی ہے. مجموعی طور پر احادیث سے یہ ثابت ہے کہ اس رات میں عبادت بہت بڑی قیمتی چیز ہے. بزرگوں کا معمول رہا ہے اس رات میں جاگ کر عبادت کرتے تھے. اس مرتبہ الحمدللہ میں ایک بات یہ بھی محسوس ہو کر خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے آس پاس کہیں شب براءت میں آتش بازی کی نظر نہیں آئی، ورنہ جاہل لوگوں جہالت کی وجہ سے ہندوانی رسم دیوالی کی نقالی کرتے ہیں اور شب براءت میں چراغاں کرتے ہیں اور آتش بازیاں کرتے ہیں. سب یہ ہندوانہ رسمیں ہیں. اللہ نے ہمیں بچایا، یہ اچھی علامت ہے الحمدللہ. اللہ تعالی ہماری سب بھائیوں کی بہنوں کی وہ عبادتیں قبول فرمائے اپنے شان کے مطابق جو آج رات میں لوگوں نے کی ہیں. اس روزے کی بھی خاص فضیلت ہے، بہت سے حضرات نے روزہ رکھا ہے. اللہ تعالیٰ ان سب کی عبادتوں کا خاص اجر عظیم اپنی شان کے مطابق عطا فرما دے. ہماری ساری عبادتیں ناقص ہیں، ہم خود ناقص ہیں، لیکن رب کریم تو کامل ہیں، با کمال ہیں، صاف سراپا کمال ہیں. تو ان سے ہماری توقع یہی ہے کہ اپنی وہ شان کے مطابق ہمارے نقائص کو چھپا دیں گے. ہماری دعا ہے کہ یا اللہ ہماری عبادتوں کو کا وہ ثواب عطا فرما دیجئے جو آپ اپنے نیک مخلص بندوں کو عطا کرتے ہیں. ہمیں بھی نیک بنا دیجئے، ہمیں بھی مخلص بندہ بنا دیجئے. یہ مہینے مسلسل عبادتوں کے ہیں، اور خاص طور سے اراکین ارکان اسلام کے ہیں.
اسلام کے پانچ رکن ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے بنی الاسلام على خمس شهادة ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله واقام الصلاة وايتاء الزكاة وصوم رمضان والحج او كما قال صلى الله عليه وسلم کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر قائم ہے پانچ پلر ہیں ستون ہیں اسلام کے سب سے پہلا ستون شہادتین ہے اللہ رب العالمین کی وحدانیت کی گواہی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دل سے بھی دے زبان سے بھی دے اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ تمام عبادتوں میں سب سے افضل چیز یہ کلمہ شہادت ہے یہی وہ کلمہ ہے جس کی بدولت بڑے سے بڑا گناہگار فاسق فاجر جس نے کبھی کوئی عبادت کبھی کی ہی نہ ہو مگر صدق دل سے شہادتیں اس نے پڑھی ہو تو اپنے گناہوں کی وجہ سے مستحق تو ہوگا وہ جہنم کا پتہ نہیں کب تک جہنم میں رہے گا لیکن ہمیشہ نہیں رہے گا آخر میں نکال دیا جائے گا اور نکال کے جنت میں پہنچا دیا جائے گا برخلاف کافروں کے جن کو یہ کلمہ نصیب نہیں ہے وہ تو ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے اللہ پناہ میں رکھے جہنم کی آگ سے وہ ایسی آگ ہے کہ ایک لمحہ اس کو برداشت کرنا ہم جیسے انسانوں کے لیے تقریباً محال ہے اللہ تعالی ہمیں جہنم کی ہر آگ سے بچائے اور وہ اپنی رضا عطا فرما دے ہم سے راضی ہو جائے ہمارے گناہوں کو معاف کر دے راضی ہو جائے ہمارے ماں باپ بھی تو ہماری بہت ساری خطاؤں کو دیکھ کر اس کے باوجود معاف کر دیتے ہیں کرتے ہیں نہیں کرتے اور ہم بھی کرتے ہیں اپنے بچوں کو غلطیاں کرتے ہیں معاف کر دیتے ہیں ہمارا رب تو ہمارے اوپر ماں باپ سے بھی زیادہ مہربان ہے ہمیں اللہ پر بھروسہ ہے اپنی کسی کوشش تو ہم کریں گے کہ بہتر سے بہتر خدمت ہو دین کی کام ہو لیکن اللہ پر بھروسہ ہے انشاءاللہ ہم پر رحم فرمائے گا اللہ تعالیٰ کی رحمت غضب پر بھاری ہے اللہ تعالیٰ کو غضب بھی ہے صفت ہے آپ کی غضب غصہ ناراضگی اور رحمت بھی آپ کی صفت ہے لیکن حدیث میں آتا ہے کہ حضور اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ میری رحمت غالب ہے میرے غضب کے اوپر وہ تو بہانے بہانے سے معافی کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ توفیق دے دے اللہ تعالیٰ توفیق دے دے اور ایک اس کا ایک بہت آسان نسخہ یہ بھی ہے کہ ہم بہت سارا وقت چلتے پھرتے تنہائی میں گزارتے ہیں بجائے اس کے کہ خاموش رہیں اللہ کا ذکر کرتے رہیں اللہ اللہ کرتے رہیں لا الہ الا اللہ پڑھ لیں درود شریف پڑھ لیں استغفار کر لیں اللہ تعالیٰ کو ذکر اپنا بہت پسند ہے فاذکرونی اذکرکم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے یاد کیا کرو میں تمہیں یاد رکھوں گا اللہ کی یاد سے غافل نہ ہو سارے کام کرو کھاؤ پیو آرام کرو تفریح کرو کاروبار کرو لیکن اللہ سے غافل نہ ہو دل اللہ کی طرف لگا رہے اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا کر دے یہ بزرگوں کے صحبت سے نصیب ہو جاتا ہے اسی وجہ سے قرآن کریم میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین اے اللہ والو ڈرو اللہ سے یعنی ان کا گناہ نہ کرو اور اس کا طریقہ کیا ہے کہ سچے لوگوں کے ساتھ رہو جو زبان کے بھی سچے ہیں علم کے بھی سچے ہیں ہاتھ کے بھی سچے ہیں اللہ تعالی ہمیں ایسا ہی کر دے یہ شعبان کا مہینہ میں کہہ رہا تھا کہ مختلف جہاد سے بڑی اہمیت کا مہینہ ہے اس میں ایک خاص بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں زیادہ روزے رکھا کرتے تھے نفلی روزے آپ کے ہوتے تھے مہینے کے بیچ میں بھی رکھتے تھے مہینے کے آخر میں بھی رکھتے تھے تین تین دن کے روزے لیکن احادیث میں آتا ہے کہ شعبان میں تمام مہینوں سے زیادہ روزے رکھتے تھے اور یہی وہ اسی زمانے میں ازواج مطہرات بھی روزے سب سے زیادہ رکھتی تھی
اس میں ایک سبق یہ بھی ہے کہ اگر کسی کے ذمہ کوئی روزہ باقی رمضان کا رہ گیا ہے تو وہ اس زمانے میں رمضان کے روزے رکھ لے تاکہ اگلا رمضان آنے سے پہلے پچھلا حساب بے باک ہو جائے، کچھ نہیں پتا آئندہ رمضان ملے گا یا نہیں ملے گا، اگلی شعبان ملے گی یا نہیں ملے گی، کس کے حصے میں کون سا دن ہے کچھ نہیں پتا. ملک الموت کے پاس تو فہرست مل جاتی ہے، جگہ بھی مقرر ہے، کہاں قبض کر روح قبض کہاں کرے گا اور وقت بھی مقرر ہے. ہم نے کئی مرتبہ آپ کو شاید واقعہ سنایا ہوگا، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ واقعہ لکھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو تو اللہ تعالیٰ نے ہوائیں بھی ان کے قبضے میں دے دی تھی، حکومت تھی ان کی، ہواؤں پر بھی حکومت تھی، جانوروں پر بھی حکومت تھی، جنات پر بھی حکومت تھی. اپنی مجلس میں بیٹھے تھے، ایک اجنبی آیا، وہ بیٹھا رہا اور بار بار سلیمان علیہ السلام کے ایک صحابی کو گھورتا تھا، بار بار دیکھتا تھا غور سے، بار بار اس کو دیکھتا تھا، کبھی تعجب سے دیکھتا تھا. تھوڑی دیر کے بعد میں وہ چلا گیا تو انہوں نے پوچھا جس کو گھور رہے تھے کہ حضرت یہ کون تھا؟ تو سلیمان علیہ السلام نے بتایا کہ یہ ملک الموت تھا، موت کا فرشتہ تھا. وہ گھبرا گیا جس کو گھور کر دیکھ رہے تھے، اس نے سلیمان علیہ السلام سے عرض کی کہ حضرت وہ تو مجھے بہت گھور گھور کے دیکھ رہا تھا، مجھے تو ڈر لگ گیا، کیا کروں؟ تو سلیمان علیہ السلام نے کہا میں کیا کروں؟ تو اس نے کہا کہ اللہ نے آپ کو ہوا سپرد کر رکھی ہے، جنات بھی دے رکھے ہیں، آپ جنات کے ہوا کے ذریعے سے مجھے ہندوستان کے آخری کنارے پر پہنچا دیجیے. ہندوستان کا آخری کنارہ وہاں سے بہت دور تھا، یہ بیت المقدس کا واقعہ فلسطین کا، تو وہاں سے سلیمان علیہ السلام کا دارالحکومت وہاں تھا، مجھے ہندوستان کے آخری کنارے پر پہنچا دیجیے. کہا کہ چلو پہنچا دیتا ہوں. تو نے حکم دے دیا ہوا کو، ہوا نے وہاں پہنچا دیا. اگلے دن وہ پھر آیا اجنبی، سلیمان علیہ السلام نے پوچھا کہ تم میری مجلس میں ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے پچھلی مرتبہ آئے، اسے تم گھور گھور کر کیوں دیکھ رہے تھے؟ کہنے لگا کہ میں اس وجہ سے گھور کر دیکھ رہا تھا کہ میرے پاس تو اس کی پروانہ لکھا ہوا تھا موت کا، کہ ہندوستان کے آخری کنارے پر اس کی روح قبض کرنی ہے فلاں وقت. وہ یہاں بیٹھا ہوا تو مجھے تعجب ہو رہا تھا کہ یہ تو یہاں موجود ہے اور مجھے اس کی روح قبض کرنی ہے ہندوستان کے آخری کنارے پر، یہ کیسے ہوگا؟ مگر میں تو اللہ کا حکم تھا، وہاں پہنچا، دیکھا میں یہ موجود تھا اور روح قبض کر کے واپس آ رہا. مطلب کل موت کسی کو نہیں چھوڑتا، کسی کے نبی کو نہیں چھوڑا، کسی بادشاہ کو نہیں چھوڑا، ملک الموت کو تو ثبوت کر دیا. بعض اوقات ملک الموت دیکھ دیکھ کر ہنستا رہتا ہے، تعجب کرتا رہتا ہے کہ اس کی موت کا پروانہ تو میرے پاس ہے اور یہ عیاشیاں کر رہا ہے، دنیا کی تیاریاں کر رہا ہے، مال و دولت کے پیچھے بھاگ رہا ہے، نماز روزے کو چھوڑ رکھا ہے. تعجب کرتا ہے کہ کیسا بے خبر انسان ہے، آخر روح قبض کر دیتا ہے. اللہ تعالی ہمیں کچھ نہیں پتا ملک الموت کے پاس کس کس کا نام فارس میں موجود ہے اس سال، اگلا شعبان نصیب ہوگا یا نہیں، اگلا رمضان ملے گا یا نہیں، کچھ نہیں پتا. اللہ رب العالمین بیڑا پار کر دے جب تک زندہ ہے، اللہ تعالی ہم جب تک زندہ رکھے آپ ان کے ساتھ گزارا کرتے، ایمان کے ساتھ، اپنی رضا کے ساتھ، گناہوں سے بچتے ہوئے، فرائض کو ادا کرتے ہوئے گزارا کرا دے تو بیڑا پار ہے، پھر وہاں تو چھٹی ہی چھٹی ہے، عیش و عشرت ہی ہے، قرآن کریم بھرا پڑا ہے وہاں کی نعمتوں سے. آج رمضان جمعہ کی نماز میں سورۃ الدہر پڑھی جاتی ہے، کیسی کیسی نعمتوں کا بیان قرآن نے کیا ہے،
جنت والوں کو کیا کیا ملے گا، کیا کیا ملے گا، کس طرح ملے گا، اور ایک ہی جگہ نہیں پورے قرآن میں جگہ جگہ عیاشی وہاں ہوگی، عیاشی وہاں ملے گی، ایش و عشرت ملے گی، نہ نماز ہوگی، نہ روزہ ہوگا، نہ زکوٰۃ ہوگی، نہ حج ہوگا، نہ تبلیغ ہوگی، نہ جہاد ہوگا، عیش و عشرت ہی ہوگی، راحت و آرام ہی ہوگا، خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی. اللہ تعالی ہمیں وہاں تک پہنچا دے. اور بھائی ایک دعا ہم اور بھی کیا کرتے ہیں، ہم تو کہتے ہیں کہ سب کو کرنی چاہیے. ہم دعا کرتے کہ یا اللہ ہمیں جنت میں بغیر حساب کتاب کے پہنچا دے، بغیر حساب اور عذاب کے پہنچا دے. حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں سے 70,000 افراد ایسے ہوں گے کہ جو جنت میں بغیر حساب اور عذاب کے داخل ہوں گے، اور یہ 70,000 کے 70,000 ایک صف کی شکل میں داخل ہوں گے، کیونکہ جنت کا دروازہ بہت بڑا ہے، اتنا بڑا ہے کہ فرمایا کہ مکہ مدینہ طیبہ سے تقریباً زہران کا جو علاقہ ہے وہاں تک کا جو ہے اتنی لمبائی ہے، چوڑائی ہے اس دروازے کی. تو یہ 70,000 اہل جنت بغیر حساب کی جنت میں داخل ہوں گے. اللہ اکبر. ایک صحابی کھڑے ہوئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ دعا کر دیجئے مجھے بھی اس میں داخل کرتے. آپ نے فرمایا کہ تم بھی اس میں داخل ہو. ایک روایت میں کہ دعا فرمائی کہ اللہ ان کو داخل کر دے، دوسری روایت میں کہ خبر دی تم بھی اس میں داخل ہو. عکاشا ان کا نام تھا، عکاشا. اب دوسرے صحابی کھڑے ہو گئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ میرے لیے بھی دعا فرما دیجئے. تو آپ نے فرمایا کہ سبقہ کا بھی عکاشا، عکاشا تم پر سبقت لے گئے، ان کو مل گیا، ان کے لیے دعا نہیں کی. جب ہم نے یہ حدیث شروع شروع میں پڑھی تو اس کے بعد ہمت ہی نہیں پڑتی تھی یہ دعا کرنے کی کہ اللہ ہمیں بھی بغیر حساب کا داخل کر دیجئے، کیونکہ جب سارے صحابہ کے بارے میں یہ ہوا کہ ایک دوسرے صحابی کھڑے ہوئے تو ان کے لیے آپ نے دعا نہیں کہا، کہ وہ صحابی تھے، ہم کہاں صحابی، کہاں دعا نہیں کرتے تھے اس بات کی، ڈرتے تھے. پھر اللہ کا کرم ہوا، شکر نہیں ادا کر سکتے. حدیث کا علم حاصل کرنے سے یہ فائدے ہوتے ہیں، نعمتیں ملتی ہیں. تاجدار دو عالم سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ملتی ہیں، تسلیاں ملتی ہیں، بھروسے ملتے ہیں. ایک اور روایت میں فرمایا کہ جب میرے پر یہ حدیث آئی تو میں نے اپنے رب سے دعا کی یا اللہ اور زیادہ کر دیجئے، تعداد بڑھا دیجئے، جو بغیر حساب کے جنت میں داخل ہوں گے ان کی تعداد بڑھا دیجئے. تو فرمایا کہ اللہ تعالی نے وہ تعداد بڑھا دی اور ہر 1,000 کے ساتھ 70,000 کا اضافہ کر دیا. ہر 1,000 کے ساتھ 70,000 کا اضافہ کر دیا. اب تو بہت بڑی تعداد ہو گئی، لاکھوں میں ہو گئی. مگر ہمیں پھر بھی خیال ہوتا تھا کہ لاکھوں میں تو 1,24,000 تو صحابہ کرام ہیں، اور پھر تابعین، تبع تابعین، اولیاء اللہ، فقہاء، محدثین. اللہ اکبر. ایک اور روایت آئی، ایک اور روایت آئی، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد کہ میں نے ان سے اللہ تعالی سے پھر درخواست کی کہ یا اللہ اس تعداد میں اور اضافہ کر دیجئے. رحمت عالم ہے، رحمت للعالمین ہے، امت کے لیے کتنا کتنا کر گئے، کتنے انتظامات کر گئے. فرماتے ہیں کہ میں نے پھر اللہ تعالی سے درخواست کی تو آپ نے فرمایا کہ ہر 1,000 کے ساتھ 70,000 اور پھر 2 لپ میرے ہوں گے، 3 لپ من حسیات ربی، 3 لپ بھرے گا اللہ تعالی انسانوں کے، مسلمانوں کے، مومنین کے،
اور ان کو بھی جنت میں بغیر حساب کے داخل کر دے گا. لب کس کا ہے؟ میرا اور آپ کا نہیں ہے. رب العالمین کا ہے, خالق الکل کا ہے, مالک کائنات کا ہے. یہ لب تین ہیں. اب تو امید ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہم مانگیں کہ یا اللہ اس لب میں تو داخل کر دیجئے, یا اللہ ہمیں اس لب میں داخل کر دیجئے. تو بھائی اب تو میں دعا کرتا ہوں, میں تو آپ سے بھی کہوں گا کہ دعا کریں, یا اللہ ہمیں جنت میں بغیر حساب کے داخل فرما دیجئے. اللہ کے رحمت سے کیا بعید ہے. اگر ہمارے اعمال میں کمی ہے وہ تو ہمارے اعمال میں کمی کا اضافہ کر دیں گے, اگر گناہ ہے تو گناہ چھڑوا دیں گے. اعمال میں کمی, عبادتوں میں کمی ہے, فرائض میں ادائیگی میں کمی ہے, وہ کروا دیں گے. اللہ تعالیٰ توفیق دے دیں گے گناہوں سے بچنے کی, اس قابل کر دیں گے مرنے سے پہلے کہ ہمیں جنت میں داخل بغیر حساب کے کر دیں, اگر رحمت فرما دے اللہ تعالیٰ. کوئی بعید نہیں, اللہ کے رحمت سے کوئی بعید نہیں ہے. خوب دعا کرنی چاہیے, اور اب تو دعاؤں کا زمانہ ہے. یہ شعبان کا مہینہ برکتوں کا وعدہ ہے, اور رمضان کا مہینہ آ رہا ہے. ہر رات میں اللہ کا منادی پکارتا ہے رمضان میں, ہے کوئی اللہ کا بندہ میرا بندہ جو مجھ سے مغفرت مانگتا ہو میں اس کی مغفرت کر دوں, ہے کوئی اللہ کا بندہ جو مجھ سے رزق مانگتا ہے میں اس کو رزق دے دوں, ہے کوئی اللہ کا بندہ جو مجھ سے عافیت مانگتا ہو میں اس کو عافیت دے دوں. پوری رات اعلان ہوتا ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے. الحمدللہ الحمدللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. باتیں تو کچھ اور بھی ضروری کرنے کی تھی کہ شعبان کا مہینہ ایک لحاظ سے زکوٰۃ کے لیے بھی بڑی اہمیت رکھتا. وجہ اس کی یہ ہے کہ زکوٰۃ رمضان میں ادا کی جائے اگر تو ثواب اس کا 70 گنا ہوتا ہے. عام دنوں میں زکوٰۃ دینے سے 70 گنا ثواب ملتا ہے. 1000 دے گا آدمی تو 70,000 روپے کا ثواب ملے گا. تو اس کے لیے اگر پہلے سے حساب کر کے رکھا جائے, اگرچہ آپ کا تعلیم زکوٰۃ کا سال شروع ہو رہا ہے پہلے کسی مہینے میں کسی تاریخ میں, حساب تو اس تاریخ سے ہوگا, لیکن حساب سے آپ اس کو رکھیں پیسے بچا کر اور رمضان میں ادا کر دیں, زکوٰۃ نکال لیں اسی تاریخ میں جس سال میں آپ کا زکوٰۃ کا سال ہوا ہے, ختم ہو رہا ہے اور نیا سال شروع ہو رہا ہے, اور ادائیگی رمضان میں کر دیں. یا آئندہ آپ کا سال زکوٰۃ شوال میں شروع ہونے والا ہے, آپ رمضان میں پہلے سے ادا کر دیں تو رمضان میں 70 گنا ثواب ملتا ہے. اور زکوٰۃ نماز کے بعد سب سے اہم فریضہ ہے, یہ مال کو پاک کر دیتا ہے, مال میں برکت دے دیتا ہے. جس مال سے زکوٰۃ نہیں دی جاتی اس میں بے برکتی ہوتی ہے, اس مال میں بے برکتی ایسی ہوتی ہے کہ بیماریاں کھڑی ہو جاتی ہیں, کوئی اور مصیبت آ جاتی ہے, مقدمہ بازی, لڑائی جھگڑا, کوئی حادثہ. نتیجہ یہ کہ جتنا بچایا تھا زکوٰۃ میں اس سے زیادہ خرچ ہو جاتا ہے. تو مال زکوٰۃ سے برکت بھی ہوتی ہے اور مال پاک بھی ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ توفیق دے. احادیث میں آتا ہے, قرآن کریم میں بھی فرمایا کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے مال میں دیے ہوئے مال میں بخل سے کام لیتے ہیں, کنجوسی سے, تو اور کنجوسی کی تفسیر فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کہ کسی نے کو اللہ نے مال دیا تھا اتنا جس پر زکوٰۃ واجب تھی, پھر زکوٰۃ اس نے ادا نہیں کی. تو آپ قرآن کریم نے فرمایا کہ سیطبقون ما بخلوا به یوم القیامہ, جس مال کو انہوں نے کنجوسی کر کے بچایا تھا اللہ تعالیٰ اس مال کو اس کو گلے میں توق بنا کر ڈال دیں گے. وہ توق کیسا ہوگا؟ حدیث میں اس کی تفسیر فرمائی گئی کہ اللہ تعالیٰ ایک سانپ گنجا جو انتہائی زہریلا سانپ ہوتا ہے اور اس کے دو آنکھوں پر نقطے بھی ہوں گے, یہ اور زیادہ زہریلا سانپ ہوتا ہے, ایسے سانپ کو اس کے گلے میں توق بنا کر ڈال دیں گے اور وہ جبڑے کھینچے گا سانپ اور کہے گا کہ انا مالک انا کنزک, میں تیرا مال ہوں, میں تیرا خزانہ ہوں. اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. اس فریضے کی ادائیگی بھی بہت ضروری ہے, برکات بھی اس کی بے انتہا ہے.
اور معاشرے میں اس سے خوشحالی پیدا ہوتی ہے، اس کا بھی اہتمام کریں، ابھی سے حساب کتاب رکھیں تاکہ رمضان